अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर, अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में हमारे साथ इस वक्त एक्सक्लूसिवली मौजूद हैं अख्तर मेंगल साहब, बीएनपी मेंगल के सरबराह हैं। और इस वक्त जो आपको पता है कि आइनी तरमीम के लिए एक सो कॉल्ड जो कंसेंसस क्रिएट किया जा रहा है, उसके लिए अख्तर मेंगल साहब को भी आज इंगेज किया गया है। हालांकि मेरे ख्याल में तो इनको 2 रोज़ पहले इंगेज कर लिया गया था, जब इनकी पार्टी के 2 सेनेटर्स बारी बारी उठा के ले गए हैं, तो वो इंगेजमेंट ही थी। लेकिन बहरहाल आज अख्तर मेंगल साहब भी कल रात वतन लौटे हैं और आज इनकी मौलाना फजल रहमान साहब और बिलावल भुट्टो से मुलाकात हुई। उस सब पर इनसे बात करेंगे, लोग कहाँ पर गए हैं, क्या इनको बताया जा रहा है, सब आपको बताते हैं। अख्तर मेंगल साहब, थैंक यू वेरी मच आपके टाइम का। मुझे ये बताइए कि कहाँ पे आपके सेनेटर्स वोट तो नहीं कर रहे? असद, मैंने जब यहाँ से गया था 6 सितंबर थी मेरा, 3 सितंबर को मैंने रिज़ाइन किया था। 6 सितंबर को गया था, कुछ अपनी मजबूरियाँ थी, कुछ घरेलू मामला थे, उनकी वजह से। जी जी। और रब्ता तो था मेरा पार्टी के दोस्तों के साथ। और जब ये आइनी तरामीम का ये ड्रामा शुरू हुआ तो मुझसे रब्ते भी किए गए। मैं उस वक्त भी उनको कह रहा था, जी ठीक है, हम बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जो आइनी तरामीम आप लोग लाना चाहते हैं, क्या आपको उसके बारे में इल्म है? अगर आप लोगों को इल्म है तो हमें उससे बाखबर करें कि वो है क्या तरामीम। फिर क्या आपसे वो जो वोट मांग रहे थे? अगर उनके पास नहीं था जी, प्राइम मिनिस्टर के पास भी उस आइनी तरामीम का ड्राफ्ट नहीं था, ना ही डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के पास। तो फिर मैंने कहा कि जी आप, ये दोनों आके आपसे वोट मांग रहे थे मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव के पास? दोनों के पास कोई ड्राफ्ट नहीं था। मेरे जो साथी थे, हमारे पार्टी के सीनियर नायब सदर साजिद तरीन साहब, तो मैंने कहा जी आप उनसे बात करें, उनको ड्राफ्ट दें। तो वो 2 दिन तक उनको ड्राफ्ट नहीं मिला। फिर मुझे कहीं से बिलावल ने जब मुझे कॉल किया तो मैंने बोला जी आप हमसे बात करना चाहते हैं, हमारी टर्म्स एंड कंडीशन क्या होती हैं, हम आया उस पर एग्री करते नहीं करते, पहले वो ड्राफ्ट तो हमारे सामने आए। तो उन्होंने मुझे वो ड्राफ्ट भेजा जो पहला पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट था। तो उसी दौरान मैंने उनसे शिकायत की, जी एक तरफ से आप बातचीत करना चाहते हैं, दूसरी तरफ से आप दबाव डालना चाहते हैं, कोई एक रास्ता इख्तियार करें, या डंडी का इस्तेमाल करें, या वो कहते हैं हमारे ये मिड सितंबर की बात है। मिड सितंबर की बात। उन्होंने बोला जी गलत हो रहा है, मैं इस बारे में आपको बताऊंगा। तो फिर आपको पता है ये सिलसिला चलता रहा, वो दबाव बढ़ाते गए। अभी रिसेंटली 3 दिन, आज चौथा दिन है, हमारे जो एक सेनेटर हैं कासिम भूंजो साहब, वो डायलिसिस के लिए जाते हैं जी, हर दूसरे तीसरे दिन का डायलिसिस होता है। तो मैं दुबई में था, मुझे उसके बेटे ने फ़ोन किया, जी वालिद मेरा सुबह सवेरे गया हुआ है। तो ड्राइवर ने फ़ोन किया कि जी कुछ लोग आ गए हों फोर्सेस के, उसमें कुछ फोर्सेस के लोग आ गए? जी हाँ, कुछ प्राइवेट सादी वर्दी में लोग हैं, कुछ जो है वर्दी में, वो लोग आ गए हैं और उनके पास बैठे हुए, क्योंकि उनका डायलिसिस 3-4 घंटे चलता है। तो फोर्सेस किस फोर्स के थे? उसने बोला कि यार पुलिस है या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की, उनकी 2 गाड़ियाँ, बाकी प्राइवेट गाड़ियाँ, काफ़ी प्राइवेट लोग, काफ़ी। ठीक है, सादा कपड़ों में? सादे कपड़े में। ठीक है। तो मैंने कहा कि तुम एजेंसियों के लोग जो होते हैं? जी हाँ, जो नामालूम होते हैं, जो ना मालूम होता है, कभी भी नहीं हमें पता चला कौन थे। तो सबको पता होता लेकिन हमें नहीं पता होता। Anyway, उनको मैंने भेजा तुम खुद जाओ देखो। तो उस ज़माने पे ये कॉन्फ्रेंस चली थी, रोड काफ़ी बंद थे। तो उसने मुझे फ़ोन किया कि मैं हर तरफ से कोशिश, हालांकि साजिद तरीन यहाँ पे थे, हमारे जो अख्तर हुसैन, उनको मैंने बोला तुम लोग जाओ वहाँ पे पहुँच जाओ। तो ये कहते हम लोग नहीं निकल सकते, लॉजिस के सामने पुलिस खड़ी हुई है, फ़ौज खड़ी हुई है। और अख्तर हुसैन जो वहाँ पर रुका हुआ था, वो कहता है हमें निकलने नहीं दिए थे। तो उसका बेटा मुश्किल से पहुँचा वहाँ पर, कहता है मैं नज़दीक पहुँचा हूँ, लेकिन गाड़ी शायद में छोड़ के मैं पैदल जाऊँ। उसके बाद उसके टेलीफोन बंद हो गए, बेटे के, और उससे कोई रब्ता नहीं हुआ। तो दूसरे जो हमारे खातून सेनेटर थी, यानी कि उसके बाद फिर उनके बेटे भी लापता हो गए जो वालिद के लिए गए थे? जी हाँ, और वालिद भी लापता हो गए जो कि सेनेटर है। उसका कोई अभी आज दिन तक कोई उनका पता नहीं। ड्राइवर भी गायब है। ठीक है, सारा के सारे वो उठा के ले गए जो था उधर। अब फिर जो दूसरी हमारे जो खातून नसीमा एहसान थी, उनके शोर के साथ मेरा रब्ता था। तो साजिद को मैंने बोला इनको बुला के यहाँ पे मेरी बात कराओ। तो साजिद ने उनको कॉल किया कि आप आएँ यहाँ पे बैठ के। फिर मेरा कहा कि उससे हम बात करना चाहते हैं। उसने बोला मैं 10 मिनट दे, मैं पहुँच रहा हूँ। इतने में पुलिस यहाँ पे लॉजिस पे पहुँच गई, मेरे घर पे। तो आपने वो तो वीडियो देखी होगी, साजिद ने आपको उसके बारे में बताया। और फिर साजिद साहब गए वहाँ पे कि मैं उनसे जाके मिलता हूँ। वहाँ पे पुलिस वर्दी में खड़ी हुई थी, उसको नहीं जाने दिया। तो उन्हें कहा भाई मैं उनका पार्टी का कायम मकाम सदर भी हूँ, पार्टी का वकील भी, मुझे मिलने दें। तो उनको मिलने नहीं दिया। तो उन्होंने मुझे मैसेज किया, फ़ोन किया कि जी
वहाँ पे भी मिलने नहीं दिए, यहाँ पे भी आके फोर्स करी है। तो वो सेनेटर साहब जो तब से गायब थे। हमारी जो खातून नसीमा एहसान थी, फिर जिस दिन प्राइम मिनिस्टर की तरफ से सेनेटरों को लंच पे मदऊ किया गया था, उसी सुबह 6 बजे उसके हस्बैंड जो सेनेटर भी रह चुके हैं, जो सूबाई वज़ीर भी रह चुके हैं कई बार, 6 बजे सुबह उनको उठा लिया गया, यहीं से पार्लियामेंट लॉजेस से उनको ले जाया गया। और पार्लियामेंट लॉजेस से एक खातून सेनेटर का शोहर उठा के ले गए, उससे पहले एक दिन पहले उसके भी बेटे को ले गए थे। बेटे को भी यहीं से उठा के ले गए, नहीं, वो कहीं से आ रहा था, रास्ते में से उठा लिया। फिर उसको फ़ोन करा के बेटे को अपनी वालदा से बात कराई कि ये हमारे कस्टडी हमारे पास है, आप लोग बेफिक्र रहे। बेफिक्र हैं, तो बच्चा हमने रख लिया, आप बेफिक्र रहें। उन्होंने उनकी वालदा को बताया, ये भी ठीक। ये फिर उसको वहाँ पर जब ले जाया गया, मैंने देखा टीवी पे जी, वो उसको दोस्तों ने, जो हमारे टीवी के जो रिपोर्टर थे, उन्होंने मुझे फ़ोन किया, जी आपकी सेनेटर साहब तो यहाँ पे मौजूद है। तो मैंने किसी तरह के कोई सेनेटर था उसको बुलाया, वो हॉल में मेरी उनसे बात करा दे। तो उनसे मेरी बात करा, वो तो रो रही थी कि भाई मैं क्या करूं, मेरा बेटा कल से गायब है, आज सुबह सवेरे मेरे शौहर को ले गए, मेरे घर में मेरी एक बच्ची है और एक छोटा बच्चा है, और इन्होंने मुझे कहा कि आप जाएं उस लंच में शिरकत करें जब तक इनका ख्याल हम रखते हैं। तो ज़ाहिर वो औरत क्या कर सकती थी। मतलब यहाँ पर पार्लियामेंट लॉजेस में एजेंसियों के बंदे बैठे हुए थे, उनकी बेटी और उनके बेटे के ऊपर, जो छोटे थे, ठीक है, और इनको कहते हैं आप जाके लंच में शिरकत करें, बिल्कुल, और वोट दें, तब तक हम आपके बच्चों का ख्याल रखते हैं। बेबी सिटिंग कर रहे थे इनके एजेंसियों के लोग। उस वक्त शायद इनका इरादा ये था कि उस दिन ये वोटिंग भी हो जाएगी और उनका वोट भी कास्ट कराएंगे। ठीक है, तो मैंने उनको फ़ोन पर तसल्ली दी और मैंने ये कहा कि आप तसल्ली करें, मैं कल फ़्लाइट पकड़ के खुद आ रहा हूँ। तो कल मैं पहुँचा हूँ रात, फिर उनको इतला तो पहुँच चुकी होगी माशाल्लाह। इन मामलात में बड़े वो बाखबर रहते हैं हमारे इदारे के लोग, हर चीज़ की उनको ख़बर होती है। तो रात 10-11 बजे के दरमियान उसके घर पे आए हुए हैं, और एजेंसियों के लोग 4-5 लोग थे। उनको कहा कि जी आपका हस्बैंड हमारे पास है, आएँ आप, हम ले जाते हैं आपको उनसे मिलवाने के लिए। तो वो हाल वो भी लापता हैं। खातून सेनेटर भी अगवा होगी, पहले उनका शोहर अगवा हुआ, बेटा अगवा हुआ, अब वो भी अगवा होगी। यानी कि आपके 2 सेनेटर हैं, दोनों के दोनों इस वक्त। दोनों, अब तीसरा मैं बचा हूँ जिसने इस्तीफ़ा भी दिया हुआ है। अब वो इस्तीफ़ा कबूल करते नहीं करते। चलें, अब अच्छा मुझे ये बताइए कि आपके जो 2 सेनेटर तो अगवा हो चुके हैं, तो अब क्या वो आज अगर टेबल होता है तो क्या वो ज़मीर की आवाज़ पर वहाँ पर आकर अब वोट करेंगे? अब क्या कहलाएंगे वो, अगर उनका वोट अगर होता है तो क्या कहलाएगा? एक होती है इंसान की अपनी मर्ज़ी, मंशा, और दूसरी होती है उसकी पार्टी का फ़ैसला। अगर उनकी अपनी मंशा होती तो उनको ज़बरदस्ती यहाँ से नहीं ले जाते। उनकी पार्टी का फ़ैसला अगर होता तो उनको ये हथकंडे इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती। तो मतलब वो उनकी मर्ज़ी के बरक्स और अपनी मनमानी के लिए वो उस तरह की आइनी तरमीम करें। असल सबसे पहली बात ये है कि जो पॉलिटिकल पार्टियां हम जो कह रहे हैं कि जी ये 2024 के इलेक्शन जो है फेक इलेक्शन थे, जो फॉर्म 47 के इलेक्शन है। अब फॉर्म 47 के इलेक्शन के मुंतखब होने वाले अराकीन के ज़रिए से हम उस कॉन्स्टिट्यूशन की को अमेंड करना चाहते हैं जिस कॉन्स्टिट्यूशन के खालिक की पार्टी पीपल्स पार्टी सरफहरिस्त हो उस अमेंडमेंट में। तो ये क्या उसके उन आबा व अजदाद की रूह को कितना सुकून मिलेगा, ये आपको देखना होगा। अच्छा, अख्तर मेंगल साहब, अपने पीपल्स पार्टी की बात की, अभी आप मौलाना फजल रहमान साहब से भी मुलाकात के लिए गए हुए थे, वहाँ पर बिलावल भुट्टो साहब भी थे, हमने जो वीडियो देखी। तो क्या शेड्यूल मुलाकात थी कि बिलावल भुट्टो और मौलाना आपको बैठ के कन्विंस करेंगे कि आप आइनी तरमीम के हक़ में वोट दें? और जो सेनेटर्स आपके उनके पास मतलब मेहमान हैं वहाँ पर, तो कहीं पर भी जहाँ पर भी, तो मैं जब यहाँ पे आया तो इरादा ये था कि जी मैं सुबह जाके वो जो हमारी खातून सेनेटर हैं उसको तसल्ली दूंगा, और लेकिन बदकिस्मती उसको रात से ही ले गए। तो फिर आज मैंने रब्ता किया मौलाना साहब से सुबह, तो मौलाना साहब ने कहा कि पीटीआई के दोस्त आए हुए हैं, आप भी आ जाएं। तो मैं जैसे पहुंचा, पीटीआई के दोस्त वहाँ से निकल रहे थे मीटिंग, वो उनका शायद मीटिंग थी इमरान खान के साथ अडियाला जेल में।
تو ہم بات چیت ہی کر رہے تھے انہی مسئلوں پہ کہ کس طرح ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ کیا زیادتی ہیں. ان کے بھی جو JUI کے جو سینیٹر غائب ہیں ان کے سلسلے میں، تو اتنے میں بلاول صاحب بھی آ گئے اور وہ گلا شکوہ ہونے شروع ہوئے. JUI کے بھی سینٹرز غائب ہیں؟ جی ہاں، بغل ان کے بھی 2 سینیٹر ان کے بھی غائب ہیں. اٹھا لیے ہوئے جی ہاں. یہ چیز. تو میں نے جب انہوں نے بات کی میں نے بولا میں اس وقت کوئی یہ آپ بھی کو مولانا نے بتایا کہ میرے 2 سینیٹرز انہوں نے اغوا کیے ہوئے. جب یہ بات چیت ہوئی کہ کون سی شک کس میں ہماری بہتری ہے کس میں، تو میں نے بولا تھا کہ میں نہ اس آئینی ترام کی کسی ایک شک پر بات کرنا چاہتا ہوں، نہیں میرا کوئی اس میں ابھی انٹرسٹ ہے. اس وقت میرا انٹرسٹ جو ہے میرے جو 2 سینیٹر ہیں وہ کس کے پاس ہے، کون لے گیا ہے. وہ جب تک واپس نہیں آتے میں کسی بھی مسئلے پر اس آئینی ترام کی کسی ایک وہ کہتے ہیں نا فل اسٹاپ اور کاما تک بھی میں بات نہیں کروں گا. یہ آپ نے بلاول بھٹو صاحب کو بتایا؟ بلاول مولانا صاحب بھی بیٹھے ہوئے میں نے بولا یہ ہمارے پارٹی کا فیصلہ ہے. اور اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس امینڈمنٹ کو پہلے ہمیں یہ سمجھانا جائے کہ یہ امینڈمنٹ لائی کس کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، اس کی اتحادی کی طرف سے یا اپوزیشن کی طرف سے. اگر یہ حکومت کی طرف سے ہے تو ہمارے سینیٹر کو لے جایا گیا ہے اس آئینی ترامیم میں ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے نا. باقی انہوں نے تو نہ ہی وہ 9 مئی کے واقعے میں ملوث ہے، نہ 12 مئی کے واقعے میں ملوث ہے، نہ ہی بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے ان میں وہ ملوث ہے. تو اس آئینی ترامیم میں ووٹ ڈالنے کے لیے لایا جا رہا ہے. اور جو کوئی اس آئینی ترامیم کے لیے کمپین کر رہا ہے وہ ہمارے ان لوگوں کو اغوا کرانے میں ہم سمجھتے ہیں وہ برابر شریک ہے. جو کوئی اس کو ووٹ بھی دے گا اس ترامیم پہ ہم سمجھتے ہیں وہ بھی اس میں برابر کا شریک ہے. یہ آپ نے بلاول بھٹو صاحب کو کہا کہ کیونکہ آئینی ترمیم اگر آپ لوگ اس کی ایڈوکیسی کر رہے ہیں اس وقت تو ہمارے لوگوں کے اغوا میں کیونکہ وہ آئینی ترمیم کے لیے اغوا ہوئے ہیں تو اس میں پھر آپ بھی ملوث ہیں برابر کے. یہ آپ نے کہا. تو بلاول بھٹو صاحب تمام وہ پارٹیاں میں کہتا ہوں تمام چاہے ان کو تعلق کسی ایک صوبے سے، چاہے وہ قومی سطح کی پارٹی ہوں، چاہے وہ صوبائی سطح، چاہے کوئی انڈیویجول ہے. تو بلاول بھٹو صاحب نے کیا رد عمل دیا اس کے اوپر؟ وہ کہتے ہیں جی ہمارا ہاتھ نہیں ہے، ہم کوشش کریں گے. یہ نہیں، آپ نہیں بھی ہیں. اگر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے تو آپ ہیں، اگر حکومت کا ہاتھ ہے تو آپ ہیں، کیونکہ آپ حکومت کے اتحادی ہیں. آپ ہی کی بیسائیکیوں پہ یہ حکومت کھڑی ہوئی ہے. آپ ہی کے مدد کے ساتھ یہ امینڈمنٹ جو لائی جا رہی ہے. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب کوئی کسی کام کے لیے جاتا ہے تو پہلے اپنا ہوم ورک کہتا ہے، اپنی اسٹرینتھ دیکھتا ہے. آپ لوگوں کو تو پتہ تھا کہ جی آپ کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے، تو پہلے انسان اپنے گھر کا وہ سامان دیکھتا ہے پھر کوئی فیصلہ کرتا ہے. آپ کے پاس تو 2/3 کی میجورٹی نہیں تھی تو یہ امینڈمنٹ آپ لا کس طرح تھے؟ اپوزیشن کے ساتھ آپ نے بات کی نہیں تھی، نہ JUI کے ساتھ بات کی تھی، نہ ہی PTI کے ساتھ بات کی تھی، یا نہ ان کے کسی اتحادیوں کے ساتھ بات کی تھی. جب آپ نے اس کو لانچ کیا، جب بالکل آپ اٹک گئے، اس دوران آپ لوگوں نے لوگوں کو جو اٹھانا شروع کر دیا، لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرنے شروع کر دیے. تو میں سمجھتا ہوں اس میں آپ سب کے سب جو برابر کے شریک ہیں. سب کے سب برابر کے شریک ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے اختر مینگل صاحب، اس پر مولانا نے کیا پاس سے ایڈ کیا؟ مولانا صاحب کہا کہ جی ہمیں تو یہ موقع ہی نہیں دے رہے، ایک جاتا ہے تو دوسرا آتا ہے. مجھے رات کو سونے تک بھی نہیں چھوڑ رہے، کیونکہ ان کی باتیں سن کے وہ شاید ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی پیپلز پارٹی اور JUI کے درمیان کوئی ایک ڈرافٹ جو بنایا ان کے درمیان، ان پر کچھ نکات پر شاید ایگریمنٹ ہو گیا تھا. اور اسی سلسلے میں مولانا صاحب شاید گئے تھے کراچی بلاول ہاؤس. پھر اس کے بعد وہ گئے تھے جاتی عمرہ، اور وہاں پر جو ہے شاید یہ 2 ایگری کر چکے تھے. وہاں پر جو ہے کچھ نکات پر جس طرح مولانا صاحب کہہ کے ان پر وہ قریب پہنچ چکے ہیں، لیکن وہ حتمی اس نتیجے پر نہیں پہنچے ہیں. تو میرے خیال میں ابھی تک ان میں جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے وہ بھی ابھی فائنل سٹیج پر نہیں ہوئی ہے. مولانا صاحب کہتا ہے اس سلسلے میں مجھے اپنی پارٹی کے ساتھ بھی رابطہ کرنے ہوگا، اور جو PTI ہے اس کو بھی ہمیں اعتماد میں لینا ہوگا. آپ نے تو ایک کلیئر شرط رکھی کہ میں تو اس آئینی ترمیم کی شکوں پر بھی بات تب کروں گا جب پہلے میرے 2 سینیٹر واپس دیں گے، پھر میں ان پر غور شروع کروں گا. بالکل.
مولانا نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی کہ میرے بھی 2 اغوا ہوئے مولانا ہیں نے کہا سر، نہیں، مولانا نے یہ کہا کہ جی میرے بھی بندے گئے ہوئے ہیں، ہمارے بھی بندے ہمیں واپس چاہیے، اس کے لیے آپ لوگ کیا کریں گے؟ نہیں تو مولانا نے یہ نہیں کہا کہ ہم بھی شرط نہیں رکھی کہ اس کے بغیر ہم بھی وہ شاید مولانا نے الگ سے یا پہلے ان کی، کیونکہ میری تو پہلی ان کی میٹنگ تھی، مولانا کی پہلی بھی میٹنگ ہوئی ہوگی، شاید اس میں انہوں نے یہ شرط رکھی ہوگی، لیکن میرے علم میں نہیں۔ کیا آپ کو ایسا انڈیکیشن ملا کہ آج ہر حال میں حکومت یہ آئینی ترمیم پاس کروانا چاہ رہی ہے آج کے دن میں ٹیبل کر کے، کیونکہ 6:30 بجے سینٹ کا اور 7 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس ہے؟ اصل تھا کہ دیکھا جائے پچھلے 1 مہینے سے ہر روز ایسا لگتا ہے کہ آج یہ ترامیم پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کوشش تو ان کی ہے، اور یہ ایک خوف بھی ڈال رہے ہیں، جو بھی اجلاس بلایا جا رہا ہے وہ اس لوگوں کو خوف میں مبتلا کرنے کے لیے کہ جی آپ آئے نہ آئے، آج تو یہ ہر صورت میں ہوگی، لیکن فنی خرابی کی وجہ سے وہ فلائٹ ڈیلے ہوتی جا رہی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ اگر بالفرض مولانا حمایت کا اعلان کر دیتے ہیں، وہ جا کے ووٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے اٹھوائے ہوئے سینیٹر سے بھی ووٹ ہو جاتا ہے اور ایک سو کالڈ آئینی ترمیم پاس ہو جاتی ہے، آپ کیا اپنے سینیٹرز کا بعد میں جب وہ آ جائیں گے کوئی کسی کورٹ آف لا میں ان کو آپ لے جا کے ان سے وہ کروائیں گے کہ بھائی یہ تو ہم سے ہماری ول کے اگینسٹ جبرن ووٹ لیے گئے، ہمیں اغوا رکھا گیا، اور اس کے بعد دیکھیں پارٹی نے ان کے لیے اتنا اسٹینڈ لیا ہے، تو مجھے یہ گمان بھی ہے، مجھے یہ امید بھی ہے کہ وہ بھی پارٹی کی لاج رکھتے ہوئے وہ پارٹی کے فیصلے کو تسلیم کریں گے۔ ہاں انسان کی مجبوریاں ہوتی ہیں، انسان کی مجبوریاں جو انسان کو کئی غلط راستے بھی پہ لے جاتی ہیں، لیکن اگر خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی نوبت آئی، انہوں نے پارٹی کے فیصلے کے برعکس فیصلہ کیا، تو پارٹی یہ حق رکھتی ہے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے، پھر وہ پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی بیٹھ کے اس پر فیصلہ کرے گی۔ نہیں، لیکن میں یہ سمجھ چاہ رہا ہوں کہ اگر ان سے جبرن ووٹ کروائے جاتے ہیں، جیسے کہ ان کو اغوا کر کے رکھا گیا ہوا ابھی، تو کیا آپ جب کبھی بھی وہ اس امینڈمنٹ کی ووٹنگ کے بعد جب وہ گھر لوٹیں گے تو کیا آپ یہ چیز ان کے ذریعے ریکارڈ پر لائیں گے کہ ان سے ووٹ کروایا کیسے گیا ہے، ان کو ساتھ کہاں پہ رکھا دیکھیں نا، گیا؟ اب اس دن ہماری جو سینیٹر صاحب آئے وہ سینٹ میں آئی تھی، انہوں نے خطاب جو کیا تھا وہ کچھ نہیں بولی تھی لیکن بہت کچھ بول گئی، اس کی سسکیوں سے تو پتہ چل گیا تھا کہ اس سے زبردستی ووٹ لیا جا رہا ہے۔ لوگوں کو تو یقین نہیں آ رہا، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی نہیں وہ اغوا نہیں ہوئے ہیں، آج وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ غلط نہیں ہوا ہے، کل تو ان کی گاڑیوں سے بھی تو کئی وہ ڈرگس تو نکلی تھی، کبھی ان کے بھی ہوٹل کے دروازوں کو توڑ کر جو ہے یہی آپ کے خفیہ ایجنسی کے لوگ داخل تو ہوئے تھے، ان کے گھروں پر چھاپے بھی تو پڑے، تو پھر کہہ دو کہ وہ بھی نہیں ہوا تھا، اگر یہ نہیں ہوا تو مطلب وہ بھی نہیں ہوا تھا، یہ اگر جھوٹ ہے تو پھر وہ بھی جھوٹ تھا۔ وہ بھی جھوٹ تھا۔ اچھا آخر میں اختر مینگل صاحب، یہ تمام جو یہ جبر شروع ہوا یہ 63A کے فیصلے کے بعد شروع ہوا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو 63A کا فیصلہ آیا یہ بنیادی طور پہ چیف جسٹس قاضی فائز نے سہولت کاری کی کہ اب آپ لوگوں کو اٹھائیں اور ووٹ لیں؟ کیونکہ اب دیکھیں نا اس کے بعد لوگ اٹھائے جا رہے ہیں لیکن وہاں سے عدالت سے کوئی نوٹس بھی نہیں لیا جا رہا، وہاں پہ ایک بنیادی حقوق کا مقبرہ بنوایا جا رہا ہے، وہاں پہ فریڈم لکھوایا جا رہا ہے، تو لوگوں کی تو فریڈم چھینا جا رہا ہے۔ اسد یہاں پر ہمیشہ عدلیہ، پولیٹیکل پارٹیاں، ہماری پولیٹیکل جو قیادت ہے، انہوں نے ہمیشہ ریاست کے اداروں کی جو ہے سہولت کاری کا کام کیا ہے۔ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹیاں یہاں پہ بتائیں کہ ہاں انہوں نے اگر انکار نہیں، اگر تھوڑی ڈیلے بھی کیا ہو تو ان کو اقتدار سے ہاتھ دھونے پڑے ہوئے۔ یہاں پہ ہماری عدلیہ نے، چاہے جسٹس منیر سے لے کر کسی کا بھی آپ نام لے لیں، انہوں نے ہمیشہ ریاست کے ان اداروں جس کو عسکریتی ادارے کہتے ہیں ان کی سہولت کاری کا کام کیا ہوا ہے، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں انہوں نے ان عسکریت کی کالک کو اپنے منہ پر ملنے پر جو فخر محسوس کیا، اور آج بھی فخر محسوس کر رہے ہیں۔ ایک زمانہ تھا کوئی اپنے آپ کو ادارے کا بندہ کہلانے ہوئے شرم محسوس کرتا تھا،
آج کل جو ہے نا لوگ کہتے ہیں کہ اپنے آباء و اجداد کا کہتے ہیں کہ ہمارا دادا بھی اس ادارے کے لیے کام کر رہا تھا، ہمارا باپ بھی اس ادارے کا وفادار تھا. تو آج کل ویلیوز جو ہے نا انسان کی اس حد تک گر گئے ہیں، اور ریاستی اداروں کے لیے جو ہے نا ہمیشہ سہولت کاری کا کام ہماری سیاستدان، ہماری بیوروکریسی، ہماری عدلیہ، ہماری میڈیا، انہوں نے جو اہم کام کیا ہے ان کے لیے. آخری سوال اختر مینگل صاحب، سوری میں نے آپ کو کافی وقت لے لیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سینیورٹی کے پرنسپل کو ہی فالو کرتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ کو اگلا چیف جسٹس ہونا چاہیے، یا آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے 3 ججز کا پینل آنا چاہیے اور کوئی سو کالڈ کمپیٹنٹ جج دیکھ کے ان میں سے لگانا چاہیے؟ میں کسی ایک فرد کی بات نہیں کروں گا. بات اگر اصولوں کی ہے تو پھر میرٹ پہ ہمیں جانا رہے گا، اور یہاں پر میرٹ نہ الیکشن میں کی گئی ہے. یہاں پہ تو آپ کی اسکول کی ایڈمیشن پہ جو ہے نا میرٹ کو نظر انداز کیا جاتا ہے. بیسکس جو آپ کے بچے کی جو ذہنی نشو و نما کے لیے وہاں پہ میرٹ کو نظر انداز کر کے نوٹ کو ترجیح دی جاتی ہے. اور صرف عدلیہ نہیں، صرف آپ کی عسکری قیادت نہیں، بیوروکریسی کو لے لیں، یہاں پر تمام ان میرٹ کی ان پیمانوں کو جو ہے نظر انداز کیا جاتا ہے. آپ کے پولیٹیکل سیٹ اپ میں جو پولیٹیکل ورکر ہے، جو دندان محنت کرتا ہے، اس کو نظر انداز کر کے ایک وڈیرے کو یا ایک سردار کو ٹکٹ دیا جاتا ہے. کسی ایک پولیٹیکل کو نظر انداز کر کے عسکریت پسند لوگوں کو جو اہم عہدے پر تعینات کیا جاتا ہے. تو یہ سینیورٹی اور یہ میرٹ اس ملک میں صرف اور صرف سفارش پہ چلتی ہے. سفارش پہ چلتی ہے. بہت شکریہ اختر مینگل صاحب. آپ کو ویسے جاتے رہتے ایک خبر دے دیں کہ اختر مینگل صاحب کے تو 2 سینیٹر لاپتہ ہیں، اغوا ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کے 2 اغوا ہیں. لیکن سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این کے 6 ایم این ایز بھی اس وقت ایجنسیوں کے پاس ہیں، اور ان کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ خدشہ تھا کہ وہ سافٹ ویئر مدر بورڈ نہیں مدر بورڈ سب کا ایک ہی ادارے کے پاس ہے ان سب کا آج کل. تو ان کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ یہ یقین دہانی ان سے لی جائے کہ وہ جا کے آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ کریں گے. اور یہ بالکل ویسے ہی ضمیر کا فیصلہ جی بالکل، وہ ان سے ان کا ضمیر جگایا جا رہا ہے، یہ زیادہ بہتر ورڈ ہے، جو سو گیا تھا شاید کہ آئینی ترمیم کو ووٹ نہیں کریں گے وہ. تو یہ بالکل ویسی صورتحال ہے. اگر آپ کو یاد ہو یوسف رضا گیلانی جب سینیٹر منتخب ہوئے تھے قومی اسمبلی سے، تو عمران خان صاحب نے ایک ووٹ آف کانفیڈنس خود سے لیا تھا. تو اس وقت بھی پی ٹی آئی کے 2 ایم این ایز کو رات کو اٹھا لیا گیا تھا ادھر گولڑا کے پاس ایک سیف ہاؤس میں لے جا کر ساری رات ان کا سافٹ ویئر دوبارہ سے ری بوٹ کر کے اور پھر ان کو واپس لا کے اگلی صبح سیدھا اسمبلی پہنچایا گیا تھا. انہوں نے آ کے ووٹ آف کانفیڈنس دیا تھا عمران خان صاحب کو. تو اب بھی یہی حال ہے کہ پی ایم ایل این کے اپنے 6 ایم این ایز بیچارے اپنے ایم این اے نہیں پورے کر پا رہے. ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کروانے کے لیے کسی اور فیکٹری میں بھجوا رہے ہیں جہاں سے ری سیٹ کی جا رہی ہے ان کی فیکٹری. تو آپ خود بتا رہے فیکٹری ری سیٹ ہو کے واپس آئیں گے اور انشاءاللہ ووٹ کریں گے. تو اختر مینگل صاحب کے سینٹر صاحب کا بھی یہی امکان ہے. اور بہت ذمہ دار لوگ پی ایم ایل این کے جن سے ہماری آج بات ہوئی جو کہ بہت قریبی ہیں میاں نواز شریف صاحب کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم آج ہر حال میں ووٹ کروا کے پاس کروائیں گے اس آئینی ترمیم کو. تو دیکھتے ہیں آج کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.